أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حافظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نادي عليه مزر الله جائب وقفن نوائب كل هم مغامين سيان جلی بیز مد. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا محمد یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وابی والا یادی کا یا علی یا علی تاکہ سیا پورے بازو پر کہیں تاکہ سیا بول مسلمان ہے کافر ہے مسلمان جن ہے یا جننی جن مسلمان سچے ہوتے ہیں جھوٹے ہوتے ہیں سچے ہوتے ہیں کلمہ سنا کر تو مسلمان ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ فزی رسول اللہ ولا خلیفۃ بلا فاسی کو مجھے قسم ہے اس کلمے کی مجھے قسم ہے اس کلمے کی جو بولوں گا سچ بولوں گا جو بولوں گا سچ بولوں گا دوسرا بازو بھی اوپر کرنا دوسرا یہ صحیح کر سچ بولوں گا سچ بولوں گا مجھے یہ بتا کہ بچی کے اوپر تو کیوں آیا ہے بھیجا گیا ہے جادو کے ذریعے جادو کے ذریعے کال علم کے ذریعے تو جادوگر نے کیا ڈیوٹی لگائی ہے کہ سارے بچوں کو ڈرانا ہے ہاں گھر کا سکون تباہ کرنا ہے اچھا ختم کرنا ہے بچی کو اینڈ پہ ختم کرنا ہے بچی کو ختم کرنا ہے تو کتنا سال ہو گیا بچی کے اوپر آ رہا ہے چار سال چار سال بچی کو بدنام کرنا ہے بچی کو بدنام کرنا ہے طرح طرح سے ٹھیک یہ تیری ڈیوٹی ہے تو صحیح مسلمان ہے یہ تو حرامی کام کرتا ہے تو یہ مسلمان کام کرتے ہیں یا کافر بھی نہیں کرتے جو تو کام کر رہا ہے بول نا تیری ڈیوٹی لگائی گئی ہے میں بھیجا گیا ہوں آیا نہیں ہوں وہ ڈیوٹی لگائی ہے اللہ بڑا یا جادوگر بڑا ہے بول نا اللہ تو پھر اللہ سے تجھے ڈر نہیں لگتا خوف نہیں آتا قیامت والے دن تو کیا جواب دے گا بولنا کیا جواب دے گا مجھے بھیجا گیا میں آیا نہیں ہوں نام تیرا کیا جن بول محمد علی محمد علی عمر تیری کتنی ہے پندرہ سو سال یا پندرہ پندرہ سو سال پندرہ سو سال ہے بڈھا ہے جوان ہے پندرہ سو سال میں تو جوان ہے طاقت اتنی ہے کتنی طاقت ہے تیرے پاس بہت سی کھاتا پیتا کیا خوراک کیا اتنی تیرے پاس طاقت ہے کس کا کتے کا گدے کا کھاتا ہے کس کا کھاتا ہے بولا کس چیز کا کھاتا ہے گدے کا اور بڑا گوشت مسلمانوں کے گدے کا گوشت بھی کھا لیتا ہے نام کا تو مسلمان ہے خالی تو نے لیبل لیا مسلمانوں کا تو اور کون سا گوشت کھاتا ہے بھینس کا وہ کہاں سے لاتا ہے تو وہ جس پیر دیتے ہیں پیر تجھے دیتا ہے جس نے بھیجا تھا روز دیتا ہے یا کبھی کبھی وہ تو کہہ رہا پیر مر گیا ہے مر گیا پھر دوسرے کے پاس گئی ہے اچھا ابھی بات سیدھی سی بتا سیدھی پیار محبت سے بات کر رہا ہوں تو نے بچی کو چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا بس چھوڑنا چھوڑ کے تو نے آستانے پہ رہنا یا آزاد ہونا ہے آزاد ہونا ہے پکی بات ہے تیرے پیچھے دبے دبائے کوئی تعویذ ہیں یا نہیں ہے کلیئر ہے ایک بار طاقت سے آنا تو کہہ رہا میرے پاس بڑی طاقت ہے پوری طاقت سے آج جسم میں دیکھتا ہوں کہ کتنی طاقت ہے کتنے لوگوں سے مقابلہ کر سکتا تو میں پوچھ ان سے کتنے سے کر سکتا ہوں جی کتنے سے کوئی کبھی دیکھے تھا کہ شکر سارے پیروں سے کیا مقابلہ کیا ہے ہاں لوگوں سے بھی کیا ہے کتنے لوگوں سے تو مقابلہ کتنے مردوں سے مقابلہ کر سکتا ہے امام باپ سے کیا ان کی حفاظت بھی کی ہے میں نے حفاظت کرنے والا تو اللہ ہے تو کہاں سے آ گیا پوچھ ان سے حفاظت کی ہے جی سے کوئی کیا کی ہے ایکسیڈنٹ ہونے لگا تھا میں نے انہیں بچایا اللہ بچانے والا تو جن کہاں سے بچاتے تھے نہیں
لوگ ان کے پیچھے پڑ گئے تھے، اتنی عوام تھی، میں آیا ہوں۔ ابھی بات سیدھی سی کر، ایک میرے ساتھ وعدہ کرنا ہے، بار بار یہ باتیں نہیں کرنی میرے ساتھ، وعدہ ایک ہی کرنا، چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا، بس چھوڑنا ہے۔ بلند آواز سے کلمہ پڑھو، بلند آواز سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، علی ولی اللہ، فضیل یا رسول اللہ، ولا خلیفۃ بلا فس۔ جو میں نے کلمہ پڑھا ہے، جو میں نے کلمہ پڑھا ہے، جو اللہ کی کلام میں نے پڑھی ہے، جو اللہ کی کلام میں نے پڑھی ہے، اس کے صدقے میں نے بچی کو چھوڑ دیا، میں نے بچی کو چھوڑ دیا۔ اگر میں دوبارہ آیا مجھے قید کر لینا، قتل کر دینا، جلا دینا۔ پکا وعدہ ہے، میرے پاس رہنا چاہتا ہے یا آزاد ہونا ہے۔ بچی کے جسم پہ ہاتھ پھیر، جو بیماریاں لگی ہیں سدا، یہ ساری پہلے ختم کر، بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے، پھر ہاں جی پھیر دیا، ابھی جھٹکا دے کے جسم میں نکل جا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو میری بہن، اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ چھٹا مار دے پانی، منہ چھٹا مار دے، بیٹھ جاؤ میری بہن، چھٹا مار دے پانی سے۔ چوتھا سال کوئی پیر نہ۔